इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बहुत ज़्यादा खैरियत से होंगे। आज चूँकि संडे का दिन है, आराम भी हो रहा होगा, खाना पीना भी हो रहा होगा। कहीं कोई आप मेहमान होंगे, कहीं आपके पास कोई मेहमान होगा, कहीं घर में दावत भी होगी, कहीं दावत में भी जाने का प्रोग्राम होगा, कहीं किसी का आउटिंग का प्रोग्राम होगा और कहीं प्लानिंग हो रही होगी कि अब आगे क्या स्ट्रेटजी करनी है। कल से मुहर्रमुल हराम की भी शुरुआत हो जाती है और ये हमारे लिए पहला इस्लामिक महीना है। इसके बारे में हम कल बात करेंगे दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा कीमती है। बहुत वीडियो को आखिर तक देखिएगा विदाउट स्किपिंग के। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा कि ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और आपको वो ख़जाना आज मैं देने जा रही हूँ जो कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को दिया था और वो ख़जाना आज मैं आपके हवाले कर रही हूँ। ये वो बेहतरीन ख़जाना है जिसमें शायद कुछ लोगों को आटे में नमक के बराबर इस ख़जाने के बारे में ऑलरेडी अवेयरनेस हो, लेकिन मेजॉरिटी ऐसी होगी कि जिसको इससे पहले इस ख़जाने की अवेयरनेस नहीं होगी। तो दोस्तों, आज का जो ख़जाना है वो ऐसा कीमती ख़जाना है कि अगर आप इसको लूटना चाहते हैं, इसके ज़रिए आप जो कुछ हासिल करना चाहते हैं, चाहे पैसा हो, चाहे दौलत हो, चाहे घर हो, चाहे गाड़ी हो, चाहे आपका कारोबार हो, चाहे लोगों की शादियां हो, चाहे औलाद हो, ईच एंड एवरीथिंग यू कैन डू दिस प्रीशियस ख़जाना। आप इस ख़जाने के ज़रिए जो कुछ भी हासिल करना चाहते हैं, ये बहुत सुपर डुपर प्रीशियस ख़जाना है, इसको हासिल कर लीजिए। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत और उम्मत मोहम्मदिया के लिए ख़ास करके ये ख़जाना दिया है। इस ख़जाने को हासिल कीजिए और इस ख़जाने से फ़ायदा उठाइए। ये वो ख़जाना है जो आज से पहले किसी उम्मत को और किसी पैगम्बर को नहीं दिया गया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को उम्मत मोहम्मदिया कहा गया और आपको तमाम जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनाया गया। तो इसलिए आपको जो है ये ख़जाना दिया गया क्योंकि आप ख़ातिमुन नबीयीन बनाए गए और आपके ऊपर नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो गया। और चूँकि हम लोग नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो गया, नबियों का आमद का सिलसिला बंद हो गया, तो अब उम्मतों के आने का सिलसिला भी बंद हो गया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हम उम्मत हैं, उम्मत मोहम्मदिया जो हम कहलाते हैं, तो हम ये आखिरी उम्मत है। अब इसके बाद कोई उम्मत नहीं आएगी। रहती दुनिया तक जितने भी लोग आएंगे, क़यामत तक के कायम होने तक जितने भी इंसान दुनिया में आएंगे, वो सारे उम्मत मोहम्मदिया के अंदर ही शामिल हैं। तो ये उम्मत क्या है? आखिरी उम्मत है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इस उम्मत को एक कीमती ख़जाना दिया है और वो कीमती ख़जाना क्या है उसको किस तरीक़े से पढ़ना है, क्या करना है सॉरी टू से, इसके बारे में बात कर लेते हैं। बात यह है कि दोस्तों, ये जो कीमती ख़जाना है, एक तो ये है कि ये सूरे बकरा का पहला और आखिरी रुकू जो कि शुरू होता है सूरे फातिहा से, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से लेके वल्लाहु अलीम वल्लाहु वलहुम अज़ाबुन अज़ीम तक। सूरे बकरा का पहला और आखिरी रुकू कहाँ से शुरू होता है? लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ि से या वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन पर ख़त्म होता है। ये हो गया सूरे बकरा का पहला और आखिरी रुकू जो कि क्या है? एक कीमती ख़जाना है जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को दिया गया है। दूसरा कीमती ख़जाना क्या है? सूरे हशर की आखिरी आयत जो कि जिसमें अल्लाह ताला के तमाम नामों के साथ अल्लाह ताला ने कहा है वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, कि अल्लाह के तमाम खूबसूरत नाम हैं, उनके ज़रिए उसको पुकारा जाए और उनके ज़रिए उससे फ़रियाद की जाए। और तीसरा क्या है? आयतल कुर्सी। तो आयतल कुर्सी का नुज़ूल भी क्या है? सूरे बकरा के अंदर ही है और ये भी एक बहुत कीमती ख़जाना है। और इसी तरह चौथा कीमती ख़जाना जो ख़जानों का सरदार है और वो क्या है? तहज्जुद की नमाज। चार कीमती ख़जाने मैंने आपको बताए हैं आज की वीडियो में। सबसे पहला सूरे बकरा का पहला और आखिरी रुकू। नंबर 2 ख़जाना नंबर 2 है सूरे हशर का आखिरी रुकू। नंबर 3 है सूरे आयतल कुर्सी जो कि सूरे बकरा के अंदर ही शामिल है। और नंबर 4 लास्ट वन है
تہجد کی نماز۔ تو دوستوں آج میں نے آپ کو یہ 4 قیمتی خزانوں کے صرف نام بتائے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے خاص کر کے امت محمدیہ کو گفٹ دیا ہے۔ جیسے ہم اور آپ آپس میں ایک دوسرے کو گفٹ دیتے ہیں، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ تعالیٰ نے یہ گفٹ دیا ہے، خزانوں کا گفٹ دیا ہے۔ تو اب ہمارے اور آپ کا کام ہے کہ ان خزانوں کو کس طرح یوز کرنا ہے، ان خزانوں کو کتنا سنبھال کے رکھنا ہے۔ دوستوں یہ وہ خزانے نہیں ہیں جو ہمیں اپنی تجوریوں میں، لاکروں میں اور اپنے بینک کے جو ہے لاکرز کے اندر اس کو سنبھال کے رکھنے دیں، بلکہ ان خزانوں کا مطلب ہے کہ ہم نے ان کو یوز کرنا ہے، اور جتنا ہم ان کو یوز کریں گے اتنے ان کے بینیفٹس آپ کو ملتے جائیں گے۔ دوستوں ویڈیو کو آخر تک لے لائک اور سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کی لائکنگ اور شیئرنگ کے ہم جو ہے ہمارے لیے ایک ٹونک اور ایک انرجی کا کام دیتی ہے، اور ہم آپ کے لیے اتنی محنت سے یہ تمام مواد لے کر کے آتے ہیں، اکٹھا کرتے ہیں، آپ کے سامنے لے کر کے پیش کرتے ہیں۔ تو آپ ہمارا ایک لائک اور ایک شیئر تو ہمارا حق بنتا ہے۔ کمنٹس کر دیجئے گا، اگر کوئی بات پوچھنی ہو تو پوچھ سکتے ہیں، اگر کوئی طریقہ کار پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں، کوئی اور وظیفہ پوچھنا ہے اپنے کسی پرٹیکولر مسئلے سے متعلق تو ضرور پوچھ سکتے ہیں، ای میل کر سکتے ہیں، ہم آپ کو ضرور بے ضرور جواب دیں گے۔ اگر آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں یا پڑھوانا چاہتے ہیں، تفسیر پڑھنا چاہتے ہیں یا پڑھوانا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے سے کانٹیکٹ کیجئے، ہم آپ کو خود ریچ آؤٹ کر لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاتی چلوں دوستوں کہ آپ ان 4 خزانوں میں سے میں 1 بائی 1 جو ہے ان خزانوں کے بارے میں آپ کو بتاتی جاؤں گی، اور الگ الگ انڈیویژل ان کی امپورٹنس اور ان کا یوز آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ العزیز۔ آج کی جو ہم بات کرتے ہیں خزانہ نمبر 1، اور خزانہ نمبر 1 ہے کہ سورہ بقرہ کا پہلا اور آخری رکوع۔ سورہ بقرہ کا پہلا رکوع شروع ہوتا ہے سورہ فاتحہ سے۔ بعض لوگ کہتے ہیں سورہ فاتحہ انکلوڈ ہے یا ایکسکلوڈ ہے، تو ان کو یہ جواب ہے کہ سورہ فاتحہ اس میں انکلوڈ ہے۔ سورہ فاتحہ سے آپ اسٹارٹر لیں گے، سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے، پھر سورہ بقرہ شروع ہو جائے گی الف لام میم سے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس کا آخر پہلا رکوع ختم ہو رہا ہے وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، آپ نے یہاں پہ چھوڑ دینا ہے۔ پھر آپ نے لاسٹ میں جانا ہے سورہ بقرہ کا آخر کا اینڈ نکالیے، جہاں سے آپ کو یہ ورڈ نظر آ رہا ہے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، یہاں سے بھی آپ شروع کر سکتے ہیں جہاں کے آخری رکوع اسٹارٹ ہو رہے ہیں، یا اگر آپ نہیں پڑھ رہے ہیں لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تو یہاں سے آپ آمن الرسول بما انزل الیہ یہاں سے بھی آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ دونوں طریقے صحیح ہیں، دونوں جگہ سے اسٹارٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے آمن الرسول بما انزل الیہ سے وانصرنا علی القوم الکافرین یہاں تک آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ جتنی مرتبہ بھی پڑھنا چاہتے ہیں، 1 مرتبہ، 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، 9 مرتبہ، 11 مرتبہ، 21 مرتبہ، 41 مرتبہ، جتنی آپ کی سہولت ہو، جتنی آپ کے پوٹینشل ہو، جتنا آپ کی اسٹریٹجی ہو، جتنا آپ کا کام ہو، آپ جو بھی پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھ لیجئے، کہ اینی ٹائم پڑھ سکتے ہیں آفٹر اینی نماز سوری کسی بھی نماز کے بعد آپ نے یہ نماز پہ بیٹھے بیٹھے پڑھ لینا ہے۔ اگر آپ کو زبانی یاد ہے تو فَبِهَا وَنِعْمَا، بہت اچھی بات ہے، اور اگر آپ کو زبانی یاد نہ ہے تو آپ قرآن کھول کر کے دیکھ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پھر آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، ایک مقصد کو سامنے رکھ لیجئے، یہ تمام مقاصد کو آپ سامنے رکھ لیجئے اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس خزانے کے صدقے میں، اس خزانے کے ذریعے آپ میرا فلاں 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 مسئلہ ہے اس مسئلے کو حل کر دیجئے۔ انشاءاللہ العزیز مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ خزانہ نمبر 1 کو جب آپ پڑھنا شروع کریں گے تو آپ بہت جلد اس کی برکات و ثمرات حاصل کر لیں گے، کیونکہ سورہ بقرہ جو ہے وہ قرآن کی سب سے بڑی سورت ہے، اور اس کو جو ہے وہ قرآن کا کوہان کہا گیا ہے۔ جیسے کہ یہ بہت کوہان اس چیز کو کہا جاتا ہے جو اونچی چیز ہو، تو سورہ یاسین کو دل کہا گیا
گیا ہے اور سورہ بقرہ کو اس کا سورہ قرآن کا کوہان کہا گیا ہے، تو آپ اس کو پڑھیں گے، اس کی برکات و ثمرات ضرور حاصل کیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کی دعا قبول ہوگی، اور آپ کو جو بھی چیز چاہیے، پیسہ، دولت، عزت، شہرت، گھر، گاڑی، اولاد، شادی، جو چیز بھی آپ کو چاہیے، آپ اس کو پڑھنے کا معمول بنائیے، اس کو پڑھیے اپنی استطاعت، اپنی کیپیسٹی کے مطابق، اور پھر آپ جو ہے وہ مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال کریے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔